الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد مناجات بدرگاه مجيب الدعوات بادشاہ جرم مارا درگزار ما گنہ گارے متو آمرزگار اے اللہ ہمارے جرم و خطا کو معاف فرما دے ہم گنہ گار ہیں اور آپ بخشنے والے ہیں تو نے کو کاری و معبد کردہ ایم جرم بے انداز بے حد کردہ ایم اے اللہ آپ تو نیکو کار ہیں اور ہم بے حد برائی اور بے حساب جرم کے مرتکب ہیں سالہا دربند عیسیا گشتا ہے آخر اس کردہ پشیما گشتا ہے سالہا سال ہم معصیت کی قید میں رہ چکے ہیں آخر کار اپنے کیے سے پشیمان ہوئے ہیں دائمن در فسق و عیسیا ماندہ ہے ہم قرین نفس و شیطا ماندہ ہے ہم ہمیشہ سے فسق و عصیان میں مبتلا رہے ہیں اور نفس و شیطان کے ساتھی رہے ہیں روز و شب اندر معاصی بودائے غافل از امر و نواہی بودائے اے اللہ ہم دن رات معاصی کے شکار رہے ہیں اور آپ کے اوامر و نواہی سے ہم غافل رہے ہیں بے گناہ نہ گزشت برما ساتے با حضور دل نہ کردم تاتے بغیر گناہ کے کوئی لمحہ ہم پر نہیں گزرا اور حضور دل سے کوئی طاعت ہم بجا نہ لائے بردر آمد بندے بو گریختا آب روئے خود بیسیا ریختا آپ کے در پر یہ بھاگا ہوا غلام لوٹ کر آیا ہے جو اپنی آبرو گناہوں کی وجہ سے برباد کر چکا ہے مغفرت دارد امید از لطف تو زاں کے خود فرمود ہے لا تقنطو آپ کے لطف و کرم سے مغفرت کی امید رکھتا ہے کیونکہ آپ نے ہی فرمایا ہے کہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو بحر الطاف ہے تو بے پایا بود نا امید از رحمتت شیطا بود آپ کے لطف و کرم کا سمندر بے پایا ہے اس لیے آپ کی رحمت سے شیطان ہی نا امید ہو سکتا ہے نفس شیطا زد کریمہ راہ من رحمتت باشد شفاعت خائمن اے کریم نفس و شیطان نے میرا راستہ کاٹ دیا ہے اب آپ کی رحمت ہی میری شفاعت خواہ ہو سکتی ہے چشم دارم از گناہ پاکم کنی پیش ازی کندر لحد خاکم کنی میں امید رکھتا ہوں کہ آپ مجھے گناہوں سے پاک فرما دیں گے اس سے پہلے کہ قبر میں مجھے خاک کریں اندر آدم کس بدن جانم بری از جہاں بانور ایمانم بری اے اللہ اندر آدم کس بدن جانم بری از جہاں با نور ایمانم بری اے اللہ اس وقت جب بدن سے میری جان نکالے مجھے دنیا سے نور ایمان کے ساتھ لے جائے یہ ہم لوگ فارسی دوم میں پڑھتے تھے ہمارے استاد محترم مولانا گورا صاحب نام تھا ان کا اسماعیل لیکن گورا سے ہی مشہور تھے ہاں اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے ان کی قیامت تک کی نسلوں کو اللہ قبول فرمائے اس وقت اس کا بہت زیادہ احساس نہیں تھا ف
فائدہ. سبحان اللہ، کیسی جامع و مؤثر دعا ہے جو اپنے معمولات میں داخل کرنے بلکہ حرز جان بنانے کے لائق ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے اور قبولیت سے نوازے، آمین. صاحب دعا شیخ اتار رحمت اللہ علیہ کی عظمت و بزرگی کے لیے یہ دلیل کافی ہے کہ مولانا روم رحمت اللہ علیہ جیسا عظیم المرتبت بزرگ اور عارف باللہ اپنے آپ کو ان کا مقلد اور پیرو قرار دیتا ہے. چنانچہ ان کا یہ شعر ملاحظہ ہو، اتار روح بود و سنائی دو چشم او، ما اس پئے سنائی و اتار می رویم. یعنی حضرت اتار روح اور حضرت سنائی ان کی دو آنکھیں ہیں، ہم اسی لیے ان کی پیروی کر رہے ہیں. مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے یہ لکھا ہے. فائدہ وفات سن ہجری 627 میں تاتار کے کفار کے ہاتھوں 114 سال کی عمر میں شہید ہوئے. رحمہ اللہ رحمتا واسعہ، تقاصیر و جیود الاحرار صفحہ 74. آپ کا مقبرہ نیشاپور کے اطراف میں عوام و خاص کا مرجع بنا ہوا ہے. نور اللہ مرقدہ. اللہ تعالی اس دعا کو یاد کرنے کی اور اس کو دل کی گہرائیوں سے پڑھنے کی اور ان احوال رفیہ کو اپنے اندر اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالی کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت اور عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات و پاکیزہ سیرت کے ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور علماء ربانیین و مفکرین ملت اور مجاہدین امت کے کارناموں کو، سوانح کو، ان کے حالات رفیہ کو اور تعلیمات و سیرت کو بار بار پڑھنے کی، کہنے کی، سننے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.